کیا بتائیں خان صاحب، آپ پاکستانی کلچر کے بارے میں کیا کہتے ہیں؟ کلچر پاکستان کا بہت بہت برا وقت میں، نواز شریف کی حکومت اس کلچر کے لیے اتنا بڑا خطرہ ہے، میں تیرہ تمہیں بتا نہیں سکتا کتنی بڑی قیامت آ جانی ہے۔ اور اب نواز شریف نہیں بیٹھے گا کیونکہ قوم فیصلہ کر بیٹھی ہے، وہ کر بیٹھی ہے فیصلہ۔ نواز شریف اگر بچ گیا تو میرا تم لوگوں نے نام بدل کے چوچی اکھیاں والا رکھ دینا، صرف 100 روپے، صرف 100 روپے آپ نے دیکھے، میں بہت اچھا منگن والا، صرف 100 روپے آپ نے دینا۔ نواز شریف میں نے باہر کر دینا۔ کیسے باہر کر دینا آپ نے؟ کیسے باہر کر دینا آپ نے نواز شریف کو؟ آپ بڑے بھیا کو ہرگز ہرگز باہر نہیں کر سکتے۔ آپ کو اگر میں نے سڑکوں پہ نہ گھسیٹا تو میرا نام نواز شریف نہیں۔ مگر بلاول یہ بتائیے نا کہ کیسے بھی رہے گا؟ انکل الطاف، آپ اپنے نامعلوم افراد کو سنبھالے، ایز ملک ترنم سیز نیمہ کلاشن کو نشانہ تازی تازی وجدہ۔ اچھا سنیں، پتا لگ رہا ہے کہ آپ بتا رہے ہیں کہ کوئی لڑکی آپ کے لیے شادی کے لیے؟ میرے جیسے لڑکے کے لیے کسی لڑکی کو ایڈجسٹ کرنا بہت مشکل کام ہوئے گی۔